हाय एवरीवन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे वेलकम है। आज के इस इम्पोर्टेंट सेशन में हम बात करने वाले हैं सैयद एहतशाम हुसैन के बारे में और उनके मजमून हिंदुस्तानी तहजीब के अनासर के बारे में। हम एहतशाम हुसैन की बायोग्राफी के बारे में बात करेंगे और उनका जो मजमून है हिंदुस्तानी तहजीब के अनासर उसके बारे में भी बात करने वाले हैं। क्लास 10th उर्दू के निसाब में आपका मजमून शामिल है, इसलिए ये सेशन जो है उन स्टूडेंट के लिए बहुत अहम होने वाला है जो क्लास 10th उर्दू की तैयारी करना चाहते हैं, क्योंकि ये सेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इंपॉर्टेंट क्लास। सबसे पहले हम बात करेंगे सैयद एहतशाम हुसैन की बायोग्राफी के बारे में। तो सबसे पहले देखेंगे एहतशाम हुसैन की, अगर हम विलादत के बारे में बात करें तो याद रखेंगे 1912 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई है और 1972 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है, याद रखेंगे। आपके एग्जाम में जो 20 मारूजी सवाल आते हैं उनमें ये सब चीजें पूछी जा सकती हैं। आगे हम देखते हैं उर्दू के तरक्की पसंद नक्कादों में सैयद एहतशाम हुसैन का नाम अहमियत का हामिल है। इनकी पैदाइश 21 अप्रैल 1912 को आजमगढ़ उत्तर प्रदेश के गांव माहिल में हुई। ये लाइन बहुत अहम। 1912 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई है, कहाँ हुई है? उत्तर प्रदेश के जिला आजमगढ़ में, और किस गांव में हुई है? माहिल में, याद रखेंगे। तालीम आजमगढ़ और इलाहाबाद में हासिल की। 1932 के आसपास लिखना शुरू किया। इब्तिदा में कहानी, नाटक, नज़में, गज़लें, मज़ामीन सब कुछ लिखते रहे। 1936 में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से एमए किया और 1938 में लखनऊ के शोबे उर्दू में पढ़ाने लगे। आगे देखिए, इसके बाद में शुरू ही से तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता हो गए और तनकीदी मज़ामीन पर तवज्जो मरकूज की। 1952 में टेलर फाउंडेशन के खर्च पर अमेरिका और इंग्लिस्तान गए। 1961 में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में उर्दू के प्रोफेसर हो गए। रिटायर होने से कुछ कबल 1 दिसंबर 1972 को इलाहाबाद में दिल का दौरा पड़ा और आनन फानन मौत हो गई। यानी आपका इंतकाल 1972 ईस्वी में इलाहाबाद में हुआ है। आगे देखें, आपकी बहुत सारी अहम तसनीफात हैं। एहतशाम हुसैन ने जॉन बीम्स की किताब का तर्जुमा हिंदुस्तानी लिसानियात का खाका के नाम से शाये किया। ये जो किताब है बहुत अहम है। हिंदुस्तानी लिसानियात का खाका किसकी तसनीफ है? सैयद एहतशाम हुसैन की। अफसानों का मजमुआ वीराने, यानी वीराने किसका? अफसानों का मजमुआ सैयद एहतशाम हुसैन का के नाम से। और अमेरिका और यूरोप का सफर साहिल व समंदर के नाम से शाये हुआ। ये सफरनामा भी बहुत अहम है। साहिल व समंदर किसका? एहतशाम हुसैन का। उर्दू अदब की तनकीदी तारीख हिंदी और उर्दू दोनों जुबानों में लिखी। ये किताब भी बहुत अहम है, उर्दू अदब की तनकीदी तारीख। लेकिन उनका असली काम तनकीद के मैदान में है। उनकी तनकीदी किताबों में तनकीदी जायजे, रिवायत और बगावत, याद रखिएगा। और इसी के साथ साथ में अदब और समाज के साथ साथ में तनकीद और अमली तनकीद, और इसी के साथ साथ में ज़ौक़ अदब और शऊर, अफकार और मसाइल काबिल ज़िक्र है। वह मार्कसी नज़रिए में यकीन रखते थे और इसी की मदद से ज़िंदगी और अदब को समझने की कोशिश करते थे। उनका अंदाज़े बयां साफ, सलीस, सादा और सुलझा हुआ है। ज़ेल का मजमून उनकी किताब तनकीदी जायजे से लिया गया। ये देखिए, क्वेश्चन बहुत अहम है। आपसे पूछा जा सकता है कि ये जो मजमून है हिंदुस्तानी तहजीब के अनाशिर, ये सैयद एहतशाम हुसैन की किस किताब से माखूज है? तो जवाब हो जाएगा तनकीदी जायजे। हिंदुस्तानी तहजीब और उसके अनासिर पर गौर करने की जितनी ज़रूरत आज से 40 बरस पहले थी उतनी ही आज भी है। चलिए अब इस मजमून को हम रीड करते हैं और समझते हैं। मजमून देखिए आपके सामने, इसका उन्वान है हिंदुस्तानी तहजीब के अनासिर। इधर थोड़े दिनों के अंदर बाज़ हिंदुस्तानी रहनुमाओं के बयानात और तकरीरों ने हिंदुस्तानी तहजीब के मुताल्लिक बुनियादी सवालात पैदा कर दिए हैं। ये रहनुमा अभी तक़सीम हिंद से पहले हिंदुस्तान की कौमी वहदत, यानी कौमी एकता, वहदत का मतलब क्या होता है? एकता, के कायल थे। ऐसी कौमी वहदत जिसकी तामीर और तश्कील में मुख्तलिफ अनासिर कार फरमा रहे हैं, लेकिन आज वो इस तहजीबी सरमाए को अपने मखसूस असबियत आमेज ख्यालात और रुजात पसंदाना जज्बात के सांचे में ढाल देना चाहते हैं, जिसे मुख्तलिफ कौमियत और मजहब रखने वालों ने कमो बेश 5000 साल में इकट्ठा किया है। इस जारहाना कौमियत परस्ती ने मुआशरत, जुबान, सियासी सतह नज़र हर चीज़ में
ایک طرح کا غیر جمہوری اور فسطائی رجحان پیدا کر دیا ہے۔ آگے دیکھیے گا اس کے بعد میں، وقت ضائع کیے بغیر ہندوستانی تہذیب کے مختلف پہلوؤں کی جانچ پڑتال ضروری ہے، ورنہ ہزارہ سال کے بطن سے پیدا ہونے والی قدرے اور مستقبل کے امکانات دونوں خطرے میں پڑ جائیں گے۔ بطن کا مطلب کیا ہوتا ہے، پیٹ، یاد رکھیں گے۔ ممکن ہے کہ ہم تہذیب کی ایسی تعریف نہ بتا سکیں جو سقراط کے معیار پر پوری اترے، لیکن جب ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں تو اسے کسی قوم یا ملک کی داخلی اور خارجی زندگی کے تمام اہم پہلوؤں سے مجموعی طور پر پیدا ہونے والی وہ امتیازی خصوصیات مراد ہوتی ہیں جنہیں اس ملک کے لوگ عزیز رکھتے ہیں اور اس کے حوالے سے وہ دنیا میں پہچانے جاتے ہیں۔ آگے دیکھیں گے، 5000 سال گزرے دراوڑیوں کے عروج کے زمانے میں ہندوستان ایک اعلیٰ درجہ کا تمدن رکھتا تھا۔ دراوڑی گو یہاں کئی دوسری قوموں کے بعد آئے تھے، لیکن انہوں نے اس سرزمین سے مکمل مطابقت اختیار کر لی تھی۔ کوئی 1500 قبل مسیح آریہ آئے۔ ان کے متعلق یہ خیال عام ہے کہ وہ دراوڑیوں کے مقابلے میں زیادہ مہذب اور روحانی و مادی طاقتوں سے ان کے مقابلے میں زیادہ بہتر طریقے پر مسلح تھے۔ انہوں نے شمالی ہندوستان کے زرخیز میدانوں پر قبضہ کر لیا اور دراوڑیوں کو وہاں سے ہٹ جانا پڑا۔ تاریخ کا یہ ایک مابہ النزاع مسئلہ ہے کہ دراوڑی اور آریائی تہذیب کے سوتے کہاں تک ایک دوسرے سے مختلف ہیں اور ان میں ہندوستان میں کتنا اختلاط ہوا۔ اختلاط کا مطلب میل جول۔ لیکن اتنا ضرور صحیح ہے کہ آریوں اور دراوڑیوں کی علیحدگی کی وجہ سے بہت دنوں تک ان میں وہ اختلاط پیدا نہ ہو سکا جو مکمل امتزاج کا ضامن ہوتا۔ زبانوں کے اختلاط سے تہذیبیں ایک دوسرے میں جلد مدغم ہو جاتی ہیں، یعنی مل جل جاتی ہیں، لیکن یہاں یہ دشواری پیش آئی کہ آریہ اپنی ترقی یافتہ مہذب سنسکرت کے سامنے دراوڑی زبانوں سے بے نیازی کا اظہار کرتے رہے اور دونوں زبانوں کے لسانی ساخت میں جو افتراق ہے، فرق ہے، وہ ایک دوسرے سے الگ رہنے میں اعانت کرتا رہا۔ اعانت کا مطلب مدد۔ تاہم وقت کے ساتھ ساتھ ذات پات کی تفریق، ذرائع آمد و رفت کی کمی اور برہمنوں کی مذہبی سخت گیری کے باوجود ہندوستانی تہذیب کی تشکیل اس طرح ہوتی رہی کہ اس میں دراوڑی رنگ کی جھلک نظر آ جاتی ہے۔ آگے دیکھیں گے، بدھ اور جین مت ہندوستانی زندگی میں زبردست انقلاب تھے، لیکن انہیں یہاں کی تہذیبی زندگی میں کوئی انوکھی چیز سمجھنا، کوئی ایسا واقعہ سمجھنا جو تاریخی بہاؤ میں بالکل الگ تھلگ معلوم ہو، صحیح نہیں۔ یہ بھی تہذیب کا تسلسل تھا جو 2500 سال میں ایک خاص شکل اختیار کر چکی تھی۔ آریوں نے ہندوستان کے ہزار سالہ قیام میں جو قدریں پیدا کی تھیں، بودھ مت نے انہیں نئے پہلو اور نئے رنگ دیے۔ برہمنی نظام کی رسم پرستی اور سخت گیری نے ان قدروں اور فکری کارناموں کو جمود کی ایک ایسی منزل پر پہنچا دیا تھا جہاں انقلاب کی ضرورت تھی۔ یہ عوامی سماجی انقلاب ان نئے مذاہب کی شکلوں میں رونما ہوا، وہ زنجیریں ٹوٹ گئیں جنہوں نے تہذیبی ارتقاء کو روک رکھا تھا اور ہندوستانی تفکر کے لیے نئی راہیں کھل گئیں۔ بودھ مذہب جب شروع ہوا اس وقت تو یہ برہمنی نظام کے خلاف ایک زبردست بغاوت معلوم ہوتا تھا، لیکن تھوڑے ہی دنوں کے اندر تحقیق کے حق کی جستجو میں، انسانی مسرت کی تلاش میں دونوں نظام ایک ہو گئے۔ ہندوستان دنیا کی نظر میں بہت اوپر ہو گیا اور ملک کی عوامی زندگی کی سطح بہت بلند ہو گئی۔ پراکرتیں جو محض عام عورتوں اور غلاموں میں رائج تھیں، نئے ڈھانچے میں اہم جگہ اختیار کر گئی۔ قدیم آریائی تہذیب کی حدیں اس طرح وسیع ہو گئیں کہ اس کی کوئی خصوصیت جو زندہ رہنے کے قابل تھی ضائع نہیں ہونے پائی۔ آگے دیکھیے، پھر ویشنوی تحریک شروع ہوئی جسے بعد میں عام طور سے بھکتی کی تحریک کہا جانے لگا۔ بودھ مذہب سے لے کر اور بعد میں اسلام سے متاثر ہو کر اس تحریک نے مذاہب کی عالمگیر صداقتیں پیش کی۔ ہندو مذہب کی آفاقیت اپنی فلسفیانہ تفصیلات کو چھوڑ کر نتھری ہوئی شکل میں سطح پر ابھر آئی اور پھر اس نے اپنا فلسفیانہ نظام بنا لیا جو اس تہذیب میں مل گیا جسے ہزاروں سال میں تیار کیا گیا تھا۔ بھکتی تحریک نے مذہبی ظاہرداریوں اور رسمی عبادت پر کاری ضرب لگائی، چوٹ لگائی اور ہندو تمدن میں
घुन लग चुका था और बौद्ध मजहब में रस्म प्रस्तियां शुरू हो गई थी। भक्ति तहरीक के फलसफी नई ताकत लिए हुए आए। जब इस्लाम हिंदुस्तान में आया तो उस तहरीक में इस्लाम की सदाकतें और हिंदुस्तानी मजाहिब की सदाकतें कई पहलू से मिल गईं। आगे देखें, इस्लाम अरब में रोनमा होकर एशिया और अफ्रीका के मुख्तलिफ हिस्सों में फैल चुका था। हिंदुस्तान से अरबों का ताल्लुक कदीम था यानी पुराना था, लेकिन इसमें तहजीबी लेन देन बराए नाम होता था। असल ताल्लुकात 10वीं सदी के आखिर में शुरू हुए जब मुसलमान बड़ी तादाद में हिंदुस्तान आए। इस्लाम सामियों में पैदा हुआ था, लेकिन बहुत जल्द ईरान, तुर्किस्तान और वस्त एशिया में पहुंच गया, जहां कदीम आर्याई नस्ल के लोग आबाद थे। मुसलमान कई सदियों तक जरतुश्त और ओस्ता के ईरान में रहकर वहां की तहजीबी जिंदगी में डूबकर हिंदुस्तान आए। ईरानी मुसलमानों की जिंदगी में सामियत और ईरानियत की आमेजिश हो गई थी, यानी मिलावट हो गई थी। मुसलमान आर्यों की तरह यहाँ आकर आबाद हो गए और उनकी जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं में हिंदुस्तानियत नुमाया हो गई। अरब से उनका सिर्फ एक किस्म का रूहानी ताल्लुक बाकी रह गया, वरना तर्ज बुदमात, तरीक़े हुकूमत और दूसरी हैसियतों से वो हिंदुस्तानी जिंदगी में पूरी तरह शरीक हो गए। आगे देखेंगे, इसी तरह ये सोचना कि आर्या ना आते तो द्राविड़ी होते, मुसलमान ना आते तो सिर्फ आर्या होती, अंग्रेज ना आते तो मुसलमानों की हुकूमत होती, महज खुद फरेबी है। जो कुछ हो चुका और उसका जो हिस्सा काबिल कदर, उसे तस्लीम करना ही मुस्तकबिल की तरक्की का जामिन हो सकता है। जब दो कौमें मिलती हैं तो दोनों में तहजीबी लेन देन जरूर होता है। इस लेन देन की नौइयत और मिकदार से तहजीबी ताल्लुकात की नौइयत का पता चलता है। उन्हें नज़रअंदाज करने से तारीख नहीं बदल सकती, लेकिन बाज़ कौमी रहनुमा तारीखी इर्तिका से नज़र बचाकर उसे अपनी ज़ाती ख्वाहिशात के सांचे में ढालना चाहते हैं। मुसलमानों में अलावा मजहब के ज़ाहिरी रुख के और कोई चीज़ बैरूनी या विदेशी बाकी नहीं रह गई थी। ऐसा होना नागुज़ीर था। ईरान के आर्या और हिंदुस्तान के आर्या 2000 साल के करीब एक दूसरे से अलग रहने के बाद फिर एक दूसरे से मिले थे और उन्हें एक दूसरे के समझने में देर न लगी। यही वजह कि उनमें मजहब या तहजीब की बुनियाद पर कभी आपस में झगड़े नहीं हुए। उसके बरक्स अंग्रेजी अहद हुकूमत की तारीख इससे भरी पड़ी है। हिंदुस्तान में बरतानवी हुकूमत और उसके असरात से हम काफ़ी वाकिफ हैं, लेकिन तहजीबी नुक्ते नज़र से इस तारीखी दौर का तज्जिया फिर से करने की ज़रूरत है। अंग्रेज़ों की मजबूत मरकजी हुकूमत ने तहजीबी वहदत को पारा पारा करके तफरीकी रुझानात को बढ़ाया और इस हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का खात्मा कर दिया, जिसका खमीर सदियों में उठा था। चुनांचे ये उन इदारों की नौइयत और शक्ल को फ़िरकावाराना रंग देने में कामयाब हो गया जो मुद्दतों से चले आ रहे थे, और हुक्मरानों की साहिरी ने वो ख्वाब दिखाए कि हर शोबे ज़िंदगी में तफरका दिखाई देने लगा। तारीखी तकाज़ों ने जिन इख्तलाफात को बहुत गहराई में दफन कर दिया था वो उभर आए और नीम जागीरदाराना नीम सनती निज़ाम ज़िंदगी में उन्हें पनपने की नई ग़ज़ा हाथ आ गई। जदीद सियासत का यह सबसे बड़ा कमाल है कि वो उन फितनों को पाल सकती है जो मरते दम तक भी नहीं मरते। चुनांचा ऊंचे और मुतवस्सित तबका के वफादारों ने दानिस्ता और नादानिस्ता अपने गुलाम बनाने वालों का साथ देकर मुश्तरक कदरों के उन रिश्तों को तोड़ डाला जो आम जिंदगी के मुश्तरक माशी माशरती ज़रूरियात से बने और मजबूत हुए थे। उन्होंने इख्तिलाफी और तफरीकी रुझानात को यहाँ तक बढ़ाया कि आखिरकार हिंदुस्तान दो हिस्सों में तकसीम हो गया। जिन लोगों ने कभी उर्दू अदब का मुताला नहीं किया वो इसके मुतालिक गैर जिम्मेदाराना बातें करते हैं और ऐसी गलत फहमी फैलाते हैं जिसके नताइज मौलिक हो सकते हैं। उर्दू शोरा की फहरिस्त से न जाने कितने नाम और उनके दवावीन से न जाने कितने अशार पेश किए जा सकते हैं जिनसे उनकी उस्ताद ज़हनी का पता चल सकता है। वो इत्तेहाद इंसानी अखुवत और मोहब्बत के मुबल्लिग थे। उनके अशार से तो ये पता चलता है कि वो मुसलमान नहीं बल्कि हर मजहब के इंसान थे। वो उस खुदा का जिक्र करते थे जो इंसान की रूह में मौजूद है। वो हश्र नशर का मजाक उड़ाते थे, जन्नत और दोज़ख पर हंसते थे। उनके ख्यालात उन वैष्णवी भक्त शोरा से मिलते जुलते हैं जो सिर्फ मजहब की रूह को पेश करते हैं। उन शोरा का मजहब भी इंसान की मोहब्बत और सच्चाई की परस्तिश है।
اگر کوئی شخص شاعرانہ استعاروں، اشاروں اور علامتوں کو نہ سمجھے تو وہ کس طرح اردو شاعری کے متعلق رائے دے سکتا ہے؟ مثالوں سے دفتر تیار ہو سکتے ہیں، لیکن ان سے اسی وقت فائدہ ہو سکتا ہے جب کوئی کھلے دل سے انہیں سمجھنا چاہے۔ جب نگاہ بلند اور قلب وسیع ہو، اس وقت اردو کے بہت بڑے شاعر، غالباً سب سے بڑے شاعر غالب کا خیال آتا ہے، جن کا فلسفیانہ ذہن ہندو فلسفے کی بنیادوں کو پیش کرتا تھا۔ کیا یہ اشعار تفریقی رجحانات پھیلانے کی مثال میں پیش کیے جا سکتے ہیں؟ وفاداری بشرط استواری اصل ایماں ہے، مرے بت خانہ میں تو کعبہ میں گاڑو برہمن کو، دیر و حرم آئینہ تکرار تمنا، و مادگی شوق تراشے ہیں پناہیں ہیں۔ ہم کو معلوم ہے جنت کی حقیقت، لیکن دل کے خوش رکھنے کا غالب یہ خیال اچھا ہے۔ زنار بعد صبح دانہ توڑ کر، رو رو چلے ہیں راہ کو ہموار دیکھ کر، نہیں کچھ صبح و زنار کے فندنے میں گیرائی، وفاداری میں شیخ و برہمن کی آزمائش ہے۔ ہم موحد ہیں، ہمارا کیش ہے ترک رسوم، ملتیں جب مٹ گئی اجزائے ایماں ہو گئی۔ ان اشعار میں شیخ و برہمن کی تفریق مٹ کر نئی انسانی برادری قائم ہوتی ہے، جس کا مذہب محبت سے موسوم ہے۔ ممکن ہے کہ بعض شاعر ایسے ہوں یا کچھ اشعار ایسے ملے جن کا مذہبی جذبہ انسانی محبت کے جذبے کو دبا دیتا ہو، اس سے تفریقی رجحان نمایاں ہوتا ہے۔ لیکن اردو شاعری کا یہ عام رنگ نہیں ہے۔ ہندوستان کی جنگ آزادی میں یہ ادب غدر 1857 کے بعد سے اب تک ہزاروں حیثیت سے پیش رہا ہے۔ شعلہ بار افسانے اور آتشی نظمیں اس کی ادبی سرمایہ میں لاتعداد ہیں۔ آج بھی اس کا پیام سماجی انصاف اور جمہوریت ہے۔ آزادی کی مضبوط تاریخ اردو ادب کے سرمایہ سے مرتب کی جا سکتی ہے۔ ایسی زبان اور ادب ہندوستانی تہذیب کے ڈھانچے میں اسی طرح اپنی جگہ رکھتا ہے جس طرح ہندوستان کا کوئی دوسرا ادب۔ ہندوستانی تہذیب سے ان قدروں کا ارتقاء مراد ہے جو ہندوستان میں بسنے والی مختلف قوموں اور مذہبوں نے 5000 سال میں دنیا کے سامنے پیش کی ہیں۔ اگر مسلمانوں یا ہندوؤں کا ایک گروہ اسے تسلیم نہیں کرتا تو اس سے تاریخی حقیقتیں نہیں بدل سکتی۔ کچھ مسلمانوں نے اگر قومی وحدت اور مشترک تہذیب کو نہیں مانا تو اس سے علمی تحقیق کے نتائج غلط ثابت نہیں ہو سکتے۔ اس لیے ہمارے سامنے بڑے اہم سوالات ہیں: ہماری تہذیب اور زبان مذہب یا فرقہ پرستی کے ماتحت ہوں گی، یا ان کی بنیاد جمہوری اور غیر مذہبی ہوگی؟ اسے سماجی انصاف اور سچائی کی بنیاد پر کھڑا کیا جائے گا یا پھر آمرانہ فسطائی بنیاد پر؟ ان سوالوں کے جواب پر ہندوستان کی عظمت اور اس کی تہذیبی ارتقاء کا مستقبل منحصر ہے، اور ان کو جواب اس سے پہلے دینا ہے کہ وفاداری اور قوم پرستی کے نام پر جو زہر پھیلایا جا رہا ہے وہ کام و دہن سے گزر کر رگ و پے میں سرایت کر جائے۔ اب اس کے بعد میں اس مضمون میں جو مشکل الفاظ سے ان کے معنی دیے گئے اسے بھی آپ دیکھ لیجئے گا۔ تشکیل کے معنی کیا ہوتا ہے؟ شکل دینا۔ عناصر یاد رکھیں گے یہ جمع ہے، کس کی جمع ہے؟ عنصر کی۔ عنصر کی یہ جمع ہے، یاد رکھیں گے وہ چیز جو کسی چیز کا بنیادی حصہ ہو۔ عصبیت کا مطلب ہوتا ہے بیجا طرفداری اور تعصب۔ رجعت پسندانہ، ماضی پسندی کی طرف میل، ترقی پسندانہ کا الٹا۔ جارحانہ، جنگ پر میل، نقصان پہنچانے کی صفت رکھنے والا۔ قومیت پرستی، اپنی قوم کو اس طرح پسند کرنا کہ اس کے باعث دوسری قوموں سے دوستی اور محبت نہ ہو سکے۔ معاشرت، مل جل کر زندگی بسر کرنا۔ مطمح نظر، وہ چیز جس کی طرف نظر اٹھی ہوئی ہو، لہذا دیکھنے کا معیار۔ فسطائی، اٹلی کے ظالم ڈکٹیٹر مسولینی کے خیالات کا ماننے والا، جمہوریت اور عوام کا دشمن۔ بطن کا مطلب کیا؟ پیٹ یعنی اندرونی حصہ۔ سقراط، یونان کا ایک فلسفی جو افلاطون کو استاد تھا۔ سقراط کا ذکر یہاں اس لیے کیا گیا کہ بقول افلاطون وہ ہر چیز کی صحیح تعریف پر اصرار کرتا تھا۔ تمدن، زندگی گزارنے کے طریقے اور ذرائع۔ مسلح کا مطلب ہتھیار بند ہوتا ہے۔ ما بہ النزاع کا مطلب جھگڑے کا باعث۔ اختلاط کا مطلب ہوتا ہے ملنا جلنا یا مل جانا۔ امتزاج، چیزوں کا اس طرح ملنا کہ وہ ایک ہو جائیں۔ مدغم، مل کر ایک دوسرے میں کھپ جانا۔ لسانی، زبان سے متعلق۔ افتراق کا مطلب فرق یا دوری۔ اعانت کا مطلب ہوتا ہے مدد۔ جمود کا مطلب ہے ٹھہراؤ۔ ارتقاء کا مطلب ترقی، آہستہ آہستہ آگے بڑھنا۔ تفکر کا مطلب سوچنا، فکر کرنا۔ پراکرت کسے کہتے ہیں؟ قدیم ہندوستانی بولیاں جو سنسکرت کے بعد پیدا ہوئی۔ ویشنوی تحریک، وہ مذہبی تحریک جس میں وشنو بھگوان کے اوتاروں اور بالخصوص رام اور کرشن سے عقیدت اور محبت کا اظہار کیا جاتا ہے۔ رام بھکتی اور کرشن بھکتی اسی تحریک کے دو حصے ہیں۔
بھکتی تحریک وہ روحانی تحریک جس میں مذہبوں کی بنیاد وحدت پر زور دیا جاتا تھا اور ذات پات کی مخالفت کی جاتی تھی۔ آفاقیت تمام دنیا تمام کائنات پر صادق آنے کی کیفیت، کسی چیز کی وہ صفت جو ہر جگہ موجود ہو۔ سامی سام کی نسل کے لوگ یعنی یہودی اور عرب وغیرہ۔ سام حضرت نوح علیہ السلام کے بڑے بیٹے کا نام تھا۔ زرتشت دینی آتش پرستی کا بانی، آتش پرستوں کا پیغمبر۔ اوستا آتش پرستوں کی مذہبی کتاب۔ زرتشتی سنویت آتش پرستوں کے پیغمبر کا نام زرتشت تھا۔ اس مذہب میں نور اور ظلمت کو کائنات کے دو اصول مانا جاتا ہے، اسی کو سنویت کہتے ہیں۔ استحکام کا مطلب ہوتا ہے مضبوطی یا مضبوط کرنا، طرز بود و باند کا رہنے سہنے کا طریقہ۔ باز گزار کا مطلب خراج ادا کرنے والا۔ مطلق العنان کا اپنی مرضی کرنے والا، خاص کر حاکم یا بادشاہ۔ فنون لطیفہ شاعری، موسیقی، مصوری، رقص اور سنگ تراشی کو فنون لطیفہ کہتے ہیں۔ غیر شعوری جانے بغیر اپنے آپ۔ تفرقہ مطلب فوٹ، اختلاف، دانستہ جان بوجھ کر۔ دواوین دیوان کی جمع دیوان یعنی کسی شاعر کے کلام کے مجموعہ، خاص کر ایسے مجموعہ جس میں کلام کو ردیف وار جمع کیا گیا ہو۔ افتاد ذہنی مزاج، سوچنے کا ڈھنگ۔ اخوت کا مطلب ہوتا بھائی چارہ، بھائی ہونے کا احساس۔ حشر و نشر حشر کے معنی ہوتے ہیں اٹھانا، نشر کے معنی ہے پھیلانا۔ حشر نشر جب اکٹھا ہوتے ہیں تو ان کا مطلب ہوتا ہے قیامت میں لوگوں کا جمع ہونا اور ان کا حساب کتاب ہونا۔ استواری کا مطلب ہوتا ہے مضبوطی، پائیداری۔ زنار کا مطلب ہے جنیو، اور صبح کا مطلب ہے تسبیح۔ صبح صد دانہ کا مطلب ہے 100 دانے والی تسبیح۔ موحد کا مطلب خدا کی وحدت پر یقین رکھنے والا۔ کیش کا مطلب کیا ہے طریقہ۔ کام کا مطلب کیا ہے حل۔ تو آج کے سیشن میں ہم نے جانا سید احتشام حسین کے بارے میں اور ان کے اہم مضمون ہندوستانی تہذیب کے عناصر کے بارے میں۔ تو آج کے سیشن کو یہیں تک رکھتے ہیں، ملتے ہیں اگلی کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔